بسم اللہ الرحمن الرحیم، سائیں ہومیوپیتھک انفرٹیلٹی کلینک سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ بچوں کی ایک خاص بیماری ہوتی ہے اور آج کا ٹاپک ہے وامس۔ مختلف قسم کے جو کیڑے بچوں کو بڑا ایک مسئلہ پیدا کرتے ہیں، تو عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ مختلف قسم کی دوائیاں کیڑے ختم کرنے کے لیے استعمال کرتے رہتے ہیں، لیکن اس میں مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ یہ جو کیڑے ہوتے ہیں یہ تین چار سٹیج پر موجود ہوتے ہیں۔ مثلاً بڑے کیڑے ہوتے ہیں اس سے چھوٹے ہوتے ہیں، یا اس سے چھوٹے ہوتے ہیں بچے ٹائپ، یا اس سے جو کم ہوتے ہیں وہ ایگز موجود ہوتے ہیں۔ تو عام طور پہ کیا کیا جاتا ہے کہ ان کو کوئی ایسی دوائی کھلائی جاتی ہے، وہ بڑے کیڑے ختم ہو جاتے ہیں، ان کو ایک دو ماہ اچھے گزرتے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ چھوٹے والے کیڑے پھر بڑے ہو جاتے ہیں، پھر ان بچوں کو تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جو بچوں کے کیڑوں کا مسئلہ ہوتا ہے، عام طور پہ جن بچوں کو کیڑے ہوتے ہیں ان کی ایک تو صحت ٹھیک نہیں ہوتی، ان کے ہلکے ہوتے ہیں، ان کی آنکھوں کے نیچے سوجن ہوتی ہے، ان کی صحت اچھی نہیں ہوتی، ان کو یا تو بھوک بہت زیادہ لگتی ہے یا کم لگتی ہے، وہ رات کو سکون سے سوتے نہیں ہیں، ہلتے رہتے ہیں اور ناک کو رگڑتے رہتے ہیں۔ تو یہ کیڑوں کی جنرل قسم کی علامات ہوتی ہیں، ان کی صحت بھی اچھی نہیں ہوتی، اور کیڑوں کی وجہ سے بڑے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ کسی کو بخار ہو سکتا ہے، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، اس کو خوراک نہیں لگتی، خون کی کمی ہو سکتی ہے، بہت سارے مسائل ہیں کیڑوں کے حوالے سے۔ تو پیٹ میں جو کیڑے ہوتے ہیں بچوں کے، اس کی جو خاص قسم کی دوائیاں استعمال کی جاتی ہیں، اس میں سب سے پہلے ایک ڈوز دی جاتی ہے کارسینوسن۔ یہ بیماری نسل در نسل بھی ہوتی ہے۔ کارسینوسن 200 کی ایک ڈوز دی جاتی ہے، اس کے بعد بیسلینیم سی ایم کی ڈوز دی جاتی ہے۔ بیسلینیم اس لیے دی جاتی ہے کہ آنتوں کی بڑی بڑی بیماریوں کو ٹھیک کرتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ ایک میڈیسن دی جاتی ہے سکرینم سی ایم۔ سکرینم بھی کیڑوں کی ایک بڑی دوائی ہے۔ اس کے علاوہ جو دوائیاں صبح دوپہر شام استعمال کی جاتی ہیں، اس میں سائنا 200 صبح دیں، ٹیوکریم 200 دن کو دیں، اور نیٹرم فاس 200 رات کو دیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ پھر بھی سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک آدھ کیس مشکل ہے یا پھنس گیا ہے، تو آپ کیا کریں کہ ایسے بچوں کو فلکس ماس کیو پاور میں بھی دے سکتے ہیں۔ بچوں کے پیٹ کے کیڑوں کے حوالے سے یہ ایک بڑا قسم کا آرڈر ہے۔ باقی علامات کے مطابق چھوٹی موٹی دوائی تبدیل بھی کی جا سکتی ہے۔ میرے لیے خاص دعا بھی کیا کریں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔